صلی اللہ نبینا صلی اللہ محمد صلی اللہ شفیعنا صلی اللہ محمد صلی اللہ شفیعنا صلی اللہ محمد پوچھے گا مجھ سے جب خدا کام کیا ہے نیک کیا، ارے پوچھے گا مجھ سے جب خدا کام کیا ہے نیک کیا، صاف کہوں گا برملا، صاف کہوں گا برملا، صلی اللہ محمدن صلی اللہ شفیعنا صلی اللہ محمدن۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آج تو میں ایک ایسا پیارا چھوٹا جہا وظیفہ دس لگا جہدے نال تہاڈا دشمن بڑا سخت دل ہوئے، تہاڈے تو نفرت کیسی بھی کردا ہوئے، سخت تو سخت نفرت کردا ہوئے، ان شاء اللہ تسی اے وظیفہ کرنا ہے، انہوں صرف 100 دفعہ پڑھنا ہے، 101 دفعہ پڑھ لیا کرو۔ تو میرے مولا نے چاہے دشمن تہاڈا متی ہو جائے گا، تہاڈے نال نرمی نہ پیش آئے گا، تہاڈی گل سننا تیار ہو جائے گا، چاہے تہاڈا بوس ہے، چاہے تہاڈا والد ہے، چاہے تہاڈا جو بھی ہے جڑا تہاڈے نال نفرت کر رہا ہے بہت زیادہ، وہ دل اس وقت نرم ہو جائے گا۔ تو تسی ان پڑھ کے 101 دفعہ تو دم اپنے دے کر کے تسی جانا، جتھے بھی جانا تسی، جہدے کول بھی جاؤ، جا تہاڈا دشمن بنیا دا بہت زیادہ دشمنی کما رہا ہے، ایویں نجائز تنگ کری جا رہا ہے، وہ دل ہی ہے گا جی، چاہے بھرا ہے، چاہے کوئی دوست ہے، جو افسر ہے، جو بھی ہے گا، تسی اس سامنے جانا، تسی اے تسی پڑھنا 100 دفعہ رات نوں، تے اپنے آپ پھوک مار نہیں کرنی، یا پانی دم کر کے پی لیا کرو بس۔ تے پڑھنا کی تسی، یا رحیم و رحم کر، یا کریم و کرم کر، دشمن کا دل نرم کر، یا رحیم و رحم کر، یا کریم و کرم کر، دشمن کا دل نرم کر۔ تصور کر کے وہ تو ان شاء اللہ تھی پڑھ کے اپنے آپ سے پھوک مار کے سر کر کے چلے جانا تھے۔ میرے مولا چاہے 2-3 دن کے بعد تھی انہوں ورد رکھو، یہ 101 دفعہ پڑھو، تو دشمن بالکل موم طرح ٹل جائے گا، نرم دل ہو جائے گا بالکل۔ دوستو، بڑا ہی پیارا وظیفہ ہے گا جی، ان شاء اللہ تعالیٰ آزمایا وظیفہ ہے، جی کرو گے تو تسی ان شاء اللہ خوش ہو جاؤ گے۔ اچھا جی، السلام علیکم۔ سنو سنو۔